जरा ये वीडियो देखिएगा। इस बेचारे को पहले भी समझाया था कि यार तेरी फील्ड ही नहीं है। तूने नॉन मुस्लिम के साथ मुनाज़े करके भी जिल्लत कमाई, तूने कादियानियों के साथ अभी हालिया जो मुनाजरा हुआ उसने चिश्ती रसूलुल्लाह सामने रखा है, इसके हाथ पांव भूल गए, कहता है कि इसको छोड़, हमारे घर का मसला है। तेरा ईमान किधर गया? तेरे घर का मसला है ये। और भाई तुझे तो कहना चाहिए था, चाहे गुलाम अहमद कादियानी दजाल हो या कोई और दजाल जिसने अपने नाम का कलमा पढ़ाया या उसका दिफा किया, सबके सब खत्म नबूवत के डाकू हैं। तो तूने उनके साथ तो रिश्तेदारियां गांठी हुई हैं, तो इसको छोड़ दे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत ठीक होगी। बात यह है ख़ातिन व हज़रात के कुछ लोग लाशऊरी तौर पे चवल होते हैं। उनका मसला ये होता है कि वो बाकी दुनिया पे अजाब होते हैं, बस उन्हें पता नहीं होता कि वो बाकी दुनिया पे अजाब हैं। ऐसे ही कुछ लोग शऊरी तौर पे चवल होते हैं। इनका मसला ये होता है कि ये अपनी ही ज़ात के लिए मसला होते हैं और शऊरी तौर पे होते हैं, इन्हें पता होता है इस चीज़ का। हमारे मिर्ज़ा यू टर्न का ताल्लुक मौखर ज़िक्र तबके से है। अब इसको ठीक पता था कि ये डिबेट वाली बात पे कोई तबसरा करेगा, किसी के बारे में कहेगा कि वो अच्छा डिबेटर नहीं है, तो लोग स्ट्रेट अवे इसको मेटाफोरिकल चपेड़ें जूतियां मारने शुरू कर देंगे कि तुम वो इंसान हो जो डिबेट से हमेशा भागते हो, तुम्हारे घर आ जाएं लोग, तुम दरवाज़ा नहीं खोलते आगे से, बाद में कहते हो मेरा राइट है मैं दरवाज़ा खोलूँ या ना खोलूँ, तुम बहाने करते हो कि मैं शहर में था ही नहीं, उसी दिन फ़ोटो अपलोड हो जाते हैं, पता चलता है कि तुम अपनी अकेडमी में ही थे। वो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब हों, मुफ्ती तारक मसूद साहब हों, हशाम इलाही ज़हीर साहब हों, ये वो सारे लोग हैं जो तुम्हारी सारी शर्तें पूरी कर चुके हैं। नहीं जी आप लिखवा के लाएं, नहीं आप वीडियो बना के लाएं, आप फ़लाँ आपके बड़े बुज़ुर्ग हैं उनसे वो वीडियो में भी बातें चलेगी। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब का बड़ा मशहूर वीडियो है। सारी की सारी शर्तें पूरी हो गई, लेकिन इंटेलेक्चुअल DNA जब बुज़दिली पे मुश्तमिल हो तो डिबेट सवाल ही पैदा नहीं होती। गीदड़ों का कोई काम है। अब इस सारे मामले में ये क्या कर रहा है कि वो कादियानी जो एक्सपोज हो गया, दो अहम तरीन बातें उसके मुंह से निकल गईं। एक ये कि वो हम सबको काफिर समझते हैं और दूसरा ये कि उनका कुरान और है और हमारा कुरान और है। तो फिर मरज़इयों के कादियानियों के फ्रंट मैन के पाँव क्यों ना जलें, उसे तकलीफ़ क्यों ना हो, वो बात को घसीट के क्यों ना ले के आए इस तरफ जिस तरफ वो लेके आ रहा था कि देखो तुम्हारे फ़लाँ फ़लाँ बुज़ुर्ग ने कहा हुआ है। तो फिर इसका प्रिंसिपल आंसर तो यही हो सकता है कि हमारे बुजुर्गों ने जो कुछ कहा हुआ है वो हमारे मामले हैं, इसका तुम्हारी ज़ात से क्या ताल्लुक है। कभी इंजीनियर समेत कोई आदमी किसी बरेलवी को, किसी देवबंदी को, किसी अहले हदीस को इस बेस पे गलत नहीं कहेगा कि तुम्हें कादियानी ने गलत कहा हुआ है, क्योंकि वो उसको सेपरेट रखते हैं। इस्लाम के जो मसालिक हैं उनको सेपरेट रखते हैं। लेकिन कादियानियों की ये कोशिश है कि चूंकि वो इस्लाम के अंदर एक मसलक के तौर के ऊपर, और फिर मसलक भी ऐसा कि सिर्फ वही ठीक है, बाकी सारे गुमराह हैं, बाकी सारे कुफार हैं, इस तरह वो घुसना चाहते हैं। तो उनके पास तो इस तरीक़ाकार के अलावा कोई चीज़ है ही नहीं, और वो उसे दो चीज़ें अचीव करते हैं। पहली चीज़ उससे वो अचीव करते हैं कि जितनी बहस इस मामले के बाद, यानी कि जब वो कह दें कि देखो तुम्हारे फ़लाँ बुज़ुर्ग ने फ़लाँ के बारे में क्या कहा, या फ़लाँ मसलक की राय फ़लाँ मसलक के बारे में क्या रही है, तो उससे एक चीज़ तो ये अचीव करते हैं कि बहस का रुख कादियानियत से हटाकर मसालिक की तरफ लेके आ जाते हैं। दूसरा वो ये अचीव करते हैं कि चूंकि सब ने ही सब के बारे में कुछ कहा हुआ है, तो अगर हमें भी कह देते हो तो क्या मसला है। ये है इस फ्रंट मैन की असल गेम, जो कभी उनके अज़ाए वज़ू चमका रहा होता है, कभी उनका ज़बीहा हलाल कर रहा होता है, कभी उनको किसी तरह से उम्मत के अंदर हद ये है कि ये कह रहा होता है कि नहीं उसने पता नहीं शायद नबूवत का दावा नहीं किया था, समथिंग अमंग दीज लाइन, जिस तरह की जो उसकी वाहियात बातें आती रहती हैं, उनमें ये सारी बातें शामिल हैं। तो तकलीफ़ तो होनी थी, इसलिए कि इस डिबेट के बाद जो मेरी ये हम्बल राय है कि हमारी जो डिबेट्स की स्कीम है कादियानियों के साथ वो बदल गई है। इसलिए कि मैं इस चीज़ का कायल नहीं हूँ कि कादियानियों के साथ हम इजराए नबूवत या ख़त्म नबूवत या नज़ूल मसीह अलैहिस्सलाम इस पर हम बात करें। हमारा एक प्रिंसिपल स्टांस है कि तुम होते कौन हो हमें हमारे दीन से निकालने वाले, और ये बात साबित करना हमारा काम है कि तुम्हारा दीन और है, और वो इस डिबेट में साबित हो गया। इसलिए कि दो प्रिंसिपल चीज़ें उसने एग्री कर ली, और यही प्रॉब्लम उसको हुआ। उसने बाद में झूठ बोला, जगह जगह जाके उसने उलमा को धोखा दिया, मुसलमान बन के उनको कॉलें की, वेग सी बातें की, और बाद में उस पर मेरा नाम लगा दिया, वो भी एक्सपोज हो गया। तो अब तकलीफ तो होनी है इसको। इफ फ्रंट मैन को तकलीफ नहीं होगी तो किसको होगी। लेकिन फ्रंट मैन का यहाँ पे मसला इससे और ज़्यादा बड़ा है। वो ये है कि जो बाकी मुल्हिदीन के साथ, नॉन मुस्लिम के साथ मेरी डिबेट हुई है, ये उस पर भी उनको तमगा देने आ गया है। अब इसको तकलीफ क्यों हो रही है ये कोई आदमी से पूछे, जबकि हकीकत ये है कि एक मुल्हिद जिससे
ڈبیٹ کرانے کے لیے جو آدمی سب سے زیادہ پیش تھا کہ اس سے ڈبیٹ کرو، تمہیں پتہ چلے گا کہ تمہارا اسلام کتنا غلط ہے، تمہیں پتہ چلے گا کہ الحاد کتنی اعلیٰ چیز ہوتی ہے، اس ڈبیٹ کے بعد اس نے مجھے ای میل کی کہ کیسر بھائی میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، ہمارے پلے تو شاہی کوئی نہیں ہے، ہم پتہ نہیں کیوں الحاد کے پیچھے پھر رہے تھے، اس ڈبیٹ کے بعد میری آنکھیں کھلی ہیں۔ میں ایسی ای میلز دکھا چکا ہوں جن میں لکھا ہوا ساؤتھ افریقہ سے کہ 35 سے ایگزیکٹ فگر میرے ذہن میں نہیں ہے کہ اتنے لوگ اکٹھے جو کہ کسی ڈاؤٹ کا شکار تھے کیا تھے وہ دائرہ اسلام کے اندر آ رہے ہیں۔ میں پشاور، اسلام آباد، کتنی جگہوں پہ جا چکا ہوں جہاں پہ لوگ پرائیویٹلی مجھے ایک سائڈ پہ جا کے لے کے کہ ہم تو اس طرف نکل چکے تھے، آپ کی فلاں فلاں ڈبیٹ کے بعد ہم دائرہ اسلام میں واپس آئے ہیں۔ لائیو میری سٹریم میں لوگ آ کے کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، مجھ سے ڈبیٹس کر کے، مجھ سے ڈسکشنز کر کے، میری اور ڈبیٹس دیکھ کے لوگوں کو اللہ عز و جل کا یہ خربوں دفعہ اللہ عز و جل کا شکر ہے کہ اس نے میرے جیسے ایک خطا کار گناہ گار انسان سے یہ کام لیا۔ اگر آج نہیں تو پھر کبھی نہیں۔ شروع کرتے ہیں، میرے پیچھے ریپیٹ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اشہد اللہ اشہد اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ وحدہ وحدہ لا شریک لہ لا شریک لہ واشہد اشہد ان محمدا ان محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ ورسول۔ کیسے تکلیف نہ ہو سیکولرز کے فرنٹ مین کو، کیسے تکلیف نہ ہو قادیانیوں کے فرنٹ مین کو you see that's the problem۔ لیکن اب آتے ہیں ذرا ایک آپریٹو ایشو کی طرف، اور وہ یہ ہے کہ اس کا یہ کہنا کہ میرے دین کہاں گیا تھا جب میں نے کہا ہمارے گھر کے معاملے ہیں۔ یہی سوال میں نے تم سے پوڈ کاسٹ کے دوران پوچھا تھا کہ یہ سارے ایک دوسرے کو غلط کہتے ہیں، تم ان سب کو غلط کہتے ہو، تو آخر کار فرق کیا ہے؟ تو تم نے یہ جواب دیا تھا۔ ایک آؤٹ کم اس کا یہ ہے کہ جیسے بریلوی حضرات کہتے ہیں کہ ہمارے سوا سب غلط، جو بندی حضرات کہتے ہیں ہمارے سوا سب غلط، اینڈ سو فورتھ، یہ ٹھیک ہے، مدارس میں پڑھایا جاتا ہے، لیکن ان ساری جماعتوں میں ایک جماعت نئی ایڈ ہو جاتی ہے، وہ آپ کے جسے فور آل پریکٹیکل پرپز آف جماعت نہیں کہتے ہیں، لیکن بہرحال ایک فکر ہے، جی آپ کے فالوورز ہیں، وہ ان کی فکر ہے، تو یہ اس کا ایک ان انٹینڈیڈ کانسیکوینس ہے کہ آپ بھی انہی لوگوں میں کھڑے ہو کے ان سب کو غلط کہہ رہے ہیں۔ تو پھر فرق کہاں؟ فرق یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ سارے کافر ہیں، ہم جنتی ہیں، ان کے پیچھے نمازیں نہیں ہوتی، ان کو آپ نے چندہ نہیں دینا، اور ان کے سارے بڑے بزرگ جو ہیں گمراہی کے پیشوا ہیں۔ ہم کیا کہتے ہیں کہ ساروں کے پیچھے نمازیں ہوتی ہیں، سب کو چندے دینے، اپنی مسجد اور مدرسہ علیحدہ نہیں بنانا۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ اگر ان کو چندے دینا بھی جائز ہے، ان کے پیچھے نمازیں پڑھنا بھی جائز ہے، جبکہ تمہاری رائے میں یہ وہ ہیں جو ختم نبوت کے منکر ہیں، تو پھر کیسے جائز ہے؟ یہ تو اب تم نے اپنی عوام کو بتانا ہے نا، اپنی آڈینس کو بتانا ہے کیسے جائز ہے۔ اگر تم میں واقعی دینی غیرت ہے تو تکفیر کرو ان کی، کہو جی سارے کے سارے، جیسے تم کہتے ہو، نہیں کہو کہ جیسے یہ دجال تھا تو دجال کے ماننے والے دجال ہی ہوں گے نا۔ نام لو تم اہل بریلی کے جو بزرگ ہیں ان کا، جو اہل دیوبند کے بزرگ ہیں ان کا، اور کہو کہ یہ سارے کے سارے دائرہ اسلام سے خارج ہیں، ان کے ماننے والے دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ یہ ہے نا دینی غیرت۔ جیسے تم کہتے ہو نا کہ مرزا قادیانی، جیسے بھی کہتے ہو، مجھے نہیں پتا کیسے کہتے ہو، لیکن کہتے ہو کہ مرزا قادیانی دجال تھا، اس کے ماننے والے دجال ہیں، دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ آئی ہوپ کہ تم دل سے کہتے ہو، پر اگین ہو ایم آئی ٹو اسپیکولیٹ؟ ایسے ہی کہو ان پہ۔ اگر ان پہ تم نہیں کہتے تو پھر مجھے بتاؤ کہ میرے منہ سے کیا کہلوانا چاہتے ہو جب تم ان کو چندے دینا بھی جائز سمجھتے ہو، ان کے پیچھے نمازیں پڑھنا بھی جائز سمجھتے ہو؟ مسئلہ کیا ہے پھر؟ کیا ہے مسئلہ پھر؟ اگر تم سمجھتے ہو کہ کہنا چاہیے، کہو، ہمت کرو۔ وہ تمہیں ہے نہیں، تمہیں پتا ہے، یہ تمہیں پتا ہے بزدل آدمی ہو۔ میرے بارے میں تم نے ایک جھوٹ بولا تھا، میں نے تمہیں کہا میں تم پہ کیس کروں گا، تم نے ذکر ہی چھوڑ دیا، تمہیں پتا ہے ساری باتوں کا۔ اس لیے عوام کو گمراہ نہ کرو، وہ تمہارے بارے میں ٹھیک جان چکے ہیں۔ میں تو بڑے عرصے سے کہہ رہا تھا نا کہ یہ تم داڑھی پگڑی پہن کے واردات کرنے والے آدمی ہو۔ اب آڈینس کو بھی پتہ لگنا شروع ہو گیا ہے، اب لوگوں کا مزاج چینج ہونا شروع ہو گیا ہے۔ دے کین سی رائٹ تھرو یو کہ کتنا بڑا تمہارے رویے کے اندر نفاق پایا جاتا ہے، کیسے تم جھوٹ بولتے ہو۔ خیر، ڈبیٹس کے حوالے سے تو یہ بات کافی ہے۔ ویسے بھی تم کبھی عدنان رشید کے پیچھے پڑ جاتے ہو، کبھی میرے پیچھے پڑ جاتے ہو، جس کی اپنے ریکارڈ پہ ڈبیٹنگ کیریئر زیرو، like nothing there, none whatsoever۔ اور نہ ہی تمہیں ماڈرن ڈبیٹس کا پتہ ہے۔ تمہیں تو بندہ کھڑا کر کے کہہ دینا کہ صرف یار
5 فیلسیز کو بتا دو وہ ہوتی کیا ہیں، ہوتی کیا ہے کو چھوڑو، تم نام بتا دو تمہیں وہ بھی نہیں پتا. یو ہیو نو آئیڈیا کہ ڈبیٹنگ کی دنیا کیا ہوتی ہے. یو ہیو نو آئیڈیا کہ آرگومنٹ کا اسٹرکچر کیا ہوتا ہے. اللہ عز و جل نے مجھے یہ عزت دی کہ میرے تو سینکڑوں اسٹوڈنٹس ہیں پاکستان میں. میری جو ڈبیٹنگ کی جو پولیمسسٹ کی میری کلاس ہے اس میں سے ہم 100 لوگوں کو ایسا اکٹھا کر رہے ہیں جو نیشنل لیول کے ڈبیٹرز بنیں گے، اسلام کا دفاع کریں گے. تمہیں تو تکلیف ہوگی اور یہ تکلیف ہم بڑھائیں گے. ہر قادیانیوں کے فرنٹ مین، ہر سیکولرز کے فرنٹ مین کو علمی لیول پہ یہ تکلیف ہم دیں گے انشاءاللہ. تم نے جو کرنا تھا وہ تم نے کر لیا. اب باری ہے آرتھوڈاکس مسلمانوں کی. یہ پورے کا پورا ایک ٹائیڈ ہے جو رائز ہو کے یہ ایکسپوز کرے گی اور کرنا شروع کر دیا ہے. بہرحال فور ناؤ کی برننگ بری.